السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمت. خدا کے حکم سے جب سور کا اعلان آئے گا, خدا کے حکم سے جب سور کا اعلان آئے گا, فنا ہو جائے گا جب زلزلہ طوفان آئے گا, فنا ہو جائے گا جب زلزلہ طوفان آئے گا, کھڑی ہو جائے گی کھٹیاں سبھی ظالم و جابر کی, کھڑی ہو جائے گی کھٹیاں سبھی ظالم و جابر کی, جہنم میں چلے جانا, جہنم میں چلے جانا کا جب فرمان آئے گا, جہنم میں چلے جانا کا جب فرمان آئے گا, خدا کے حکم سے جب سور کا اعلان آئے گا, ادب سے ان کا نام لکھ دینا, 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 سب سے اعلی مقام لکھ دینا, سب سے اعلی مقام لکھ دینا, کٹ کر نام سب ہی لوگوں کا, کٹ کر نام سب ہی لوگوں کا, دل میں خیر الانام لکھ دینا, دل میں خیر الانام لکھ دینا, ادب سے ان کا نام لکھ دینا, سب سے اعلی مقام لکھ دینا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.